بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی اردو نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے یکم دسمبر 2021 کے لحاظ سے جو انٹرنیشنل فلائٹس پاکستان اور انڈیا کے لیے کھولی گئیں، تو بہت سارے پاکستانی اور انڈین بھائیوں کی یہ خواہش ہے کہ ان کی فیملی جلد از جلد وزٹ ویزے پر ان کے ساتھ سعودی عرب میں موجود ہو، وہ آ جائے۔ اس بارے میں میرے بہت سارے جاننے والوں نے بھی باقاعدہ فیملی وزٹ ویزے اپلائی کر دیے ہیں، ٹکٹ کی بکنگ جاری ہے۔ ان کی جانب سے بھی اور آپ تمام بھائیوں کی جانب سے بھی یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ کیا فیملی بھی 5 دن کا کرنٹائن سعودی عرب کے کسی ہوٹل میں کرے گی یا وہ گھر پہ کر سکتے ہیں۔ اس بارے میں جو بھی کوئی وضاحت ہو وہ ہمیں بتائی جائے۔ دوستو، تازہ ترین جو اطلاعات آئی ہیں اس کے مطابق تو ہوٹل کرنٹائن ہی ریکمینڈ کیا جا رہا ہے۔ فیملی ہو، وزٹ ویزے پہ آئی ہو، یا نئے ویزے پہ آنے والے افراد ہوں، یا وہ لوگ جنہوں نے اپنے ملکوں میں ویکسین لی ہیں یا نہیں لی، انہیں بھی ہوٹل کرنٹائن کا ہی کہا جا رہا ہے، اور باقاعدہ اس کی بکنگ ٹکٹ کے ساتھ ہی کی جاتی ہے۔ مگر جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگلے چند دنوں میں کوئی نئی اطلاعات آنے کے امکانات ہیں۔ سعودی حکومت نے جدہ، ریاض، دمام اور زہران میں، اور اس کے علاوہ دیگر کچھ اور علاقوں میں بھی جو بلڈنگز، بڑی بڑی بلڈنگز لی ہیں، ان میں کرنٹائن سینٹر قائم کرنے کا ہی اقدامات کیے گئے ہیں۔ انتظامات مکمل ہیں بلدیہ اور وزارت ہاؤسنگ کی جانب سے، وزارت صحت کی جانب سے۔ اس بارے میں حتمی اعلامیہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے، لہٰذا فی الوقت تو ٹکٹ کے ساتھ ہی بکنگ ہوٹل کرنٹائن کی اس وقت 5 دن کے لحاظ سے ہو رہی ہے۔ ہوٹل کی کنڈیشن آپ تمام حضرات اپنے لیے منتخب کر سکتے ہیں کہ آپ کو اچھا ہوٹل بک کرنا ہے یا نارمل۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق یہی معلومات سعودی ذرائع ابلاغ سے شیئر کی گئی ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ معلومات آپ کے لیے کافی ہوں گی۔ ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ السلام علیکم۔